لیکن نکی سی گزارش کراں تے منو گے منو گے یہ کیا ہے اللہ فرمان دے میرے برادر مکرم حضرت علامہ مولانا حافظ وقاری رمضان شریف کی طاقت پر قابو پا لیا اللہ پاک نے نادی علم میں شامل ہے سب عطا فرمائے اور مسجد کی انتظامیہ جتنے بھی دوست احباب جنہ نے نگر کا اہتمام کیا ہے محفل کا اہتمام انتظام کیا اللہ پاک سب دن سے ایک وقت عطا فرمائے تو اسے کیا ہونا چاہیے بول رہا ہوں آشنا تے نیڑے لوڑ دی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ملك صلى الله عليه وسلم بن لو کم دی گل میری سبحان اللہ سبحان اللہ پلے بن لو کم دی گل میری سبحان اللہ مصطفی دی یاد بلے بن لوکاں دی گل میری تسی اونچی سبحان اللہ کہیں سبحان اللہ بلے بن لوکاں دی گل میری مصطفی دی یاد نہ چھڈیا ایک پیر چلے لیکن گایو جا شہر بغداد نہ چھڈیا ایک پیر اجمیر دے دل گایو تو جا شہر بغداد چھڈیا تے مصطفیٰ دی یاد چھڈے جنہیں دے تک سار مثال نہیں ملاد نازیا انشاءاللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد آقا کی آمد سب مل کر بولو زور سے بولو ہاتھ چھپ کے بولو کہنا کے بولو سب نے کی آمد ہونے کی آمد پیارے کی آمد چھڈیا جن جدا جگ پروانہ جدا جگ پروانہ جدا جگ پروانہ او بابا Yeah.
اللہ کا ذکر کرنا